Hello everyone, welcome back once again to all my YouTube channel on Quest Telka Information। भाई आज हमारे लिए इतना स्पेशल दिन है, बहुत अच्छा स्पेशल दिन है आज मेरे लिए, क्योंकि आज मेरे दिल की तमन्ना एक बार फिर से पूरी होने वाली है। जो मैं घर से सोच के आया था कि एक बार फिर से मक्का जाएंगे इंशाल्लाह और उम्रा करेंगे, तो आप लोगों की दुआ से आज अल्लाह पाक ने मेरी दुआ ये कबूल कर ली है और मुझे अपने दर पर बुलाया है। सो सबसे पहले आप मेरा ये देख लीजिए, एहराम मैंने बांध लिया है और एहराम की नियत भी कर चुका हूँ और 2 रकात नमाज भी पढ़ चुका हूँ। अब मैं यहाँ से रवाना हो रहा हूँ मक्का के लिए। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सऊदी अरब के जद्दा शहर में, और बाहर से टैक्सी पकड़ के मैं मक्का तक पहुँच जाऊँगा और वहाँ जाने के बाद आप लोगों को पूरा उम्रा करने का तरीका और वहाँ की जो फेमस चीज़ें हैं वो दिखाने की कोशिश करूँगा। और बने रहना इस वीडियो के लास्ट तक, क्योंकि काफ़ी मज़ा आने वाला है आज की इस वीडियो में। चलिए, जो उम्रा करने से सबसे पहली जो मेन चीज़ है, मेन बातें हैं, वो आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ। उम्रा करने के कितने फ़र्ज़ और कितने वाजिब होते हैं। उम्रा के 2 फ़र्ज़ और 2 वाजिब होते हैं। पहला फ़र्ज़ मिकात होता है, यानी हरम से पहले ही आपको एहराम बांधना है, और दूसरा काबतुल्लाह का तवाफ़ करना यानी काबा के चारों तरफ 7 चक्कर लगाना। ये 2 फ़र्ज़ हैं, और इनमें से अगर एक भी कोई फ़र्ज़ रह जाए तो उम्रा नहीं होता। और उसी तरह से 2 वाजिब होते हैं, जैसे कि पहला वाजिब होता है सफ़र मरवा के 7 चक्कर लगाना। सफ़र मरवा के 7 चक्कर लगाना यानी सही, उसको बोलते हैं सही करना। और दूसरा होता है सर का हलाक करना, यानी बाल कटवाना। अब यहाँ पर हमारे फ़ैज़ और वाजिब तो हो चुके हैं कंप्लीट। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि उम्रा करने के कितने अरकान होते हैं। जी हाँ, उम्रा करने के 5 अरकान होते हैं। इन 5 अरकानों में से पहला अरकान होता है एहराम बांधना और उम्रा की नियत करना। अभी आप लोगों को उम्रा की नियत भी बताऊँगा। और दूसरा काबा का तवाफ़ करना। तीसरा होता है सही करना यानी सफ़ा मरवा के बीच 7 चक्कर लगाना, दौड़ना। और चौथा होता है हलाक करना, यानी बाल कटवाना, हजामत करना। और 5वां जो अरकान है वो होता है एहराम से बाहर आना। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, मैं इस वक्त जो है मक्का में पहुंच चुका हूं, और ये मक्का का खूबसूरत मंजर आप यहां पर देख सकते हैं। सो लेट्स टू बी कंटिन्यू, एंड मैं आप लोगों को यहां पर आपको नियत बता देता हूं जैसे करनी होती है। सबसे पहले आपने पढ़ना है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। इसका मतलब है मैं हाजिर हूँ, ए अल्लाह मैं हाजिर हूँ, तेरे सिवा कोई शरीक नहीं, सारी तारीफ़ें तेरे लिए हैं और सारी नेमतें तेरी हैं, और सारी सत्ता तेरी है, तेरे सिवा कोई साझी नहीं। और इसके बाद आपने पढ़ना है अल्लाहुम्मा उरीदु अल उम्रह फयस्सिर हाली तवक्कबलहा मिन्नी। इस दुआ का मतलब ये है, ए अल्लाह मैं उम्रा करना चाहता हूँ, इसे मेरे लिए आसान कर और इसे मुझसे स्वीकार कर। और एहराम बांधने से पहले तो आप लोगों को पता ही है सबसे पहले आपने क्या करना है। सबसे पहले आपने गुस्ल करना है, नापाकी को दूर करना है, और गुस्ल करने के बाद आपने एहराम बांध लेना है। अच्छा, ये 79 नंबर गेट से मैं अब एंटर होने लगा हूँ, और यहाँ सामने आप देख सकते हैं भीड़ कितनी ज़्यादा है। और जरा सा अंदर जाने के बाद आपको मक्का नज़र आने लगेगा। यहाँ से ये देखिए, ये देखें, ये सामने आपको मक्का नज़र आ रहा है इन 2-3 मोहरियों के अंदर से। अब मैं बिल्कुल नज़दीक जा कर के आपको दिखाता हूँ भाई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं दूसरी बार उम्रा करने आया हूँ भाई। ये देखे सामने भीड़, यहाँ पर देखे किस कदर भीड़ हो रखी है। और आज जुमा का दिन है, बहुत अच्छा दिन है अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाअल्लाह मैं जुमा की नमाज़ यहीं अदा करके जाऊंगा। पूरा इरादा घर से ही करके आया था कि जुमा की नमाज़ इंशाअल्लाह मक्का में पढ़ी जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं एक बार फिर से दूसरी बार मक्का आया हूँ। चलिए अंदर चल के दिखाता हूँ। माशाअल्लाह, ये गेट देखिए भाई, मक्का का ये जो गेट है 350 किलो सोने से बना हुआ गेट है। अल्लाह का शुक्र है, ये देखो कितना खूबसूरत है ना।
اس کو ہاتھ لگانے کے لیے ترستے ہیں لوگ باغ. بہت ہی مشکل سے میں اس گیٹ تک پہنچا ہوں بھائی. بہت زیادہ بھیڑ ہے. یہ دیکھیں, جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی, دل جھوم سجا. سامنے دیکھیں یہ مقام ابراہیم ہے. اور کتنے لوگوں کو مقام ابراہیم کی سٹوری پتہ ہے, ایک بار کمنٹ کر کے بتانا. یہ وہ چیز ہے مقام ابراہیم جس پر ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر کے کعبے کو تعمیر کیا کرتے تھے. اور یہ پتھر ضرورت کے حساب سے کبھی اتنا ہی بڑا ہو جاتا تھا اور کبھی چھوٹا ہو جاتا تھا. اس پتھر پہ آج بھی ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کا نشان ہے. اور اس پتھر کو یہاں اس لیے رکھا گیا ہے تاکہ مسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی اس مہانتا کو یاد رکھیں. قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے سورہ البقرہ میں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں ڈائمنڈ, کتنا بڑا ڈائمنڈ کا پیس رکھا ہوا ہے اس میں. لگ بھگ اس کا وزن بھی 5 کلو سے زیادہ ہوگا, کئی کروڑ ریال کا ہوگا یہ لگ بھگ. الحمدللہ میں تو بھائی اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ پاک نے ایک بار پھر سے مجھے عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور میری جائز دعاؤں کو قبول کیا. اور اللہ پاک سے میں دعا کرتا ہوں کہ جس نے بھی مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے, اللہ پاک ان کی سبھی جائز دعاؤں کو, جائز تمناؤں کو قبول عطا فرمائے. ماشاءاللہ مکہ کو تعمیر کیے ہوئے لگ بھگ 4000 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں بھائی. اور آپ سب جانتے ہی ہیں کہ مکہ کو جو تعمیر کیا تھا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے ساتھ مل کر کے کیا تھا. ویسے تو بہت بڑی سٹوری ہے مکہ کی, ایک اتنی چھوٹی ویڈیو میں آپ لوگوں کو نہیں بتا سکتا. تو انشاءاللہ میں کافی ساری ویڈیوز مکہ کے لیے بناؤں گا. اور اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اور زیادہ نالج والی ویڈیوز دیکھنے کو مل سکیں. چلیے اب آپ لوگوں کو صفا اور مروہ پر لے کے چلتا ہوں. دیکھیے وہ جگہ ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی ہاجرہ کو اور بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو مکہ میں چھوڑ دیا, تو حضرت ہاجرہ نے پانی کی تلاش میں صفا اور مروہ کے بیچ جو ہیں 7 چکر لگائے تھے. اس کی سٹوری بھی آپ کو بتاتا ہوں. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ اور بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو یہاں اس جگہ چھوڑ کے چلے گئے تھے, تو ان کے پاس جو بھی کھانے پینے کا سامان تھا وہ پورا سامان ختم ہو چکا تھا. جو پانی تھا پوری طریقے سے ختم ہو چکا تھا. اور جب ان کا دودھ سوکھ چکا تھا تو تب بی بی ہاجرہ علیہ السلام نے صفا اور مروہ پہاڑی کے 7 چکر جو لگائے, تو 6 چکر انہوں نے کمپلیٹ کر لیے. 7ویں چکر میں انہوں نے دیکھا کہ جس جگہ اسماعیل علیہ السلام لیٹے ہوئے تھے وہ وہاں لیٹے ہوئے اپنے پیروں کی ایڑیوں کو رگڑ رہے تھے, اور جس جگہ زمین پر انہوں نے اپنے پیروں کی ایڑیوں کو رگڑا وہاں سے پانی نکل پڑا. ماشاءاللہ الحمدللہ وہاں سے دیکھو پانی کا چشمہ نکل پڑا, جس کو آج بھی زمزم بولتے ہیں. جب بی بی ہاجرہ نے جب پانی نکلتے ہوئے دیکھا تو بی بی ہاجرہ نے پانی کو کہا زمزم, تو وہ پانی وہیں جم گیا اور وہاں ایک کنواں بنا دیا گیا. اس لیے حج اور عمرہ کے دوران جو ہے صفا اور مروہ کے بیچ 7 چکر لگائے جاتے ہیں, یعنی کہ حضرت ہاجرہ کی اس دوڑ کو یاد کرنا اور ان کے صبر اور اللہ پر بھروسے کی کہانی کو سمان کرنا, اور ان کی یادوں کو تازہ رکھنے کے لیے صفا اور مروہ کے 7 چکر لگائے جاتے ہیں اور 2 صحیح کے نفل پڑے جاتے ہیں. الحمدللہ میرا عمرہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. جو بھی ارکان تھے وہ سب میں نے پورے کیے اور اللہ کا شکر ادا کیا. اور آج کی ویڈیو کیسی لگی آپ لوگوں کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. اور اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں. اب میں حرم شریف سے باہر آ چکا ہوں اور یہ نظارہ, خوبصورت نظارہ آپ کو میں اس وقت باہر کا دکھا رہا ہوں جو کہ آپ کی موبائل اسکرین پر چل رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت نظارہ ہے. اللہ پاک سبھی کو یہ خوبصورت نظارہ دیکھنا آسان نصیب فرمائے. اور جس نے بھی مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے, اللہ پاک ان سبھی کی جائز دعاؤں کو, جائز تمناؤں کو قبول عطا فرمائے. اور جو بھی ہمارے بڑے چھوٹے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, اللہ پاک ان سبھی کی مغفرت فرمائے. میں تو کہتا ہوں آپ لوگوں نے جو بھی جمع پونجی اکٹھا کی ہوئی ہے, ایک بار وہ سبھی اپنی جمع پونجی نکال کر کے اور اللہ کا گھر دیکھیے, اللہ کے گھر کے طواف کیجیے. اور اللہ پاک نے جو بھی آپ لوگوں کے اوپر فرائض کیے ہوئے ہیں ان سبھی اپنے فرائض کو پورا کیجیے اور اللہ کا شکر ادا کریں.